अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करते हैं कि अल्लाह के फजल करम से आप लोग खैर खैरियत के साथ होंगे। और वीडियो स्टार्टिंग में आप लोगों के सामने ये कमेंट गुजर रहे आप लोगों ने ये पढ़ने और ये मैंने सोनिया की वीडियो से ही लिए और इस वजह से मैंने किए कि देखें इनका अपने जो सब्सक्राइबर हैं अपने व्यूवर्स के साथ किस तरह से हद तक कमेज इनका रवैया होता है। अब जो उनके सब्सक्राइबर हैं हमारी वीडियो में आते हैं तो वो भी हमें व्यूज़ देते हैं। हमारा हक बनता है कि हम उनसे भी इज्जत के साथ पेश आएँ, क्योंकि हम यहाँ पे चैनल में इसी वजह से तो वीडियोस अपलोड करते हैं कि लोग हमारी वीडियोस को देखेंगे। अगर हम उनसे इस तरह का बिहेवियर करें और मुंह में कुत्ते बांध रहे मुंह के साथ, तो ये तो अच्छी बात नहीं है ना। क्योंकि हर जो भी इंसान यहाँ पे आता है वो अपने पैसों से पैकेज करवाता है और वाईफाई जो भी हो ना तो वो अपने पैसों से बिल देकर ना हमें व्यूज़ देते हैं। तो हमको इतने बड़े तो नहीं है, आसमानों तक नहीं पहुँच के बड़े यूट्यूबर नहीं बन गए कि हम इनसे अपने जो सब्सक्राइबर इस तरह का हम लोग जो है ना रवैया रखें। तो मैं आपको सारी बातें आज डिटेल से बताने वाली हूँ, क्योंकि कुछ मेरी बहनों ने कल मुझे कमेंट किए थे कि और इन बातों के मतलब पूछा था, तो आज मैं सारी बातें आप लोगों के साथ करूँगी। तो सबसे पहले रिक्वेस्ट होती है कि अगर आप लोग फर्स्ट टाइम आए और आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक और शेयर कर दें और बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर दें ताकि आने वाली नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको उसी टाइम मिल सके। तो सबसे पहले बात मैं करती हूँ नदीम भाई की शादी से। तो कोई बुरी बात नहीं है अगर नदीम भाई की शादी हो जाए, लेकिन यहाँ पे साबरा ने तो बच्चों के लिए कुछ नहीं सोचा। एक माँ जो बाप से भी बढ़ के होती है, क्योंकि बाप जो है ना वो बेचारे रोजी रोटी के लिए घर से बाहर होते चले जाते हैं, लेकिन एक माँ की इस वजह से ये कहावत है कि माँ छतरी की तरह छाँव लगाती है अपने बच्चों के सर पे, और माँ इस तरह की होती है। माँ खुद भूखी रह सकती है लेकिन अपने बच्चों को पेट भर के खाना खिलाकर वो सुलाती है। माँ की कुर्बानियाँ बहुत ज़्यादा हैं और क्या क्या मैं माँ की मिसाल दूँ। माँ की तो कोई मिसाल ही नहीं होती है, माँ की तो मोहब्बत का कोई पैमाना ही नहीं होता जिसे हम माँ की मोहब्बत को नाप सकें। तो एक माँ के लिए इतने कुछ अल्लाह पाक ने किया है कि माँ के पाँव तले जन्नत रखी है, और वही माँ अपने बच्चों से वो हक छीन कर जन्नत का उनको छोड़ के वो भाग जाती है। तो इस तरह की फिर वो बेचारा भी क्या करे इंसान, क्योंकि उसकी पहले आवाज़ बंद की गई थी, अब उसकी आवाज़ आ गई है। अब वो सारे काम करता है, अपने बच्चों को स्कूल छोड़ने जाता है, लेकर आता है, मुजम्मल को वो साथ साथ रखता है। जहाँ भी जाते हैं, पार्क में जाते हैं, जहाँ भी जाते हैं वो इंसान अपने बेटे के साथ साथ होता है। आप लोगों ने देखा होगा। तो लेकिन सबसे ये बात है कि माँ तो चली गई लेकिन बाप तो है, वो अपने बाप से प्यार करते हैं तो अपने बाप के पास पड़े हुए हैं ना बच्चे। लेकिन अगर वो अपने बाप से प्यार ना करते और माँ से वो ज़्यादा अटैच होते हैं ना, तो कोई दुनिया की ताकत इन 3 बच्चों को ना दादी के पास रहने पर मजबूर नहीं कर सकती थी, और न ही वो अपनी दादा दादी के पास रहते थे, क्योंकि माँ के हमेशा बच्चे करीब होते थे। कुछ तो बात है कि ये बच्चे अपनी माँ को मुकम्मल भूल चुके हैं और अपने दादा दादी के पास है। तो अब समाविया अगर परेशान है, समाविया के चेहरे की फीलिंग से लग रहा था कि समाविया कितनी ज़्यादा परेशान है, कितनी वो बेचारी औरत बच्ची वो सोचों में डूबी हुई थी। तो लोगों ने यही कहा सोनिया से कि समाविया बहुत ही ज़्यादा परेशान है, आपने इन बच्चों को इत्मीनान में लेकर अपने भाई की शादी की बात चलानी थी। इसके बाद सोनिया ने जो कहा वो भी मैंने कमेंट में इधर पिन कर दिया, आप लोग वो पढ़ सकते। तो देखें कि पहले भी नदीम भाई की शादी का कहा गया था नहीं हुई शादी, फिर बहाना बनाया गया। लड़की वालों ने ये बोला है कि हमें कुछ घर या कोई ज़मीन वगैरह हमारी बेटी के नाम करो कि हमारी बेटी के लिए हम गारंटी लेना चाहते हैं। लेकिन इसके बाद कुछ रिश्ता होता तो वो लोग कहते हैं ना, लेकिन उन्होंने ख़त्म कर दिया। दोबारा शादी की जब बात चली इन्होंने बोला कि ईद के बाद शादी है। एक ईद भी गुजर गई, दूसरी ईद भी गुजर गई, दोनों ईदें गुजर गई। अब खैर से तीसरी ईद भी आने वाली है, तो आप लोगों ने इनका ड्रामा देखना है कि इसके बाद इस ड्रामे को उन्होंने कैसे करना है, ख़त्म करना है। क्योंकि ये इतनी ड्रामेबाज और इतनी झूठी औरतें ना कि इन पे झूठ ख़त्म होता है। इन्होंने अपनी खाला से झूठ बनवाया, खाला ने आके बोला कि मेरी बहन यहाँ पे उर्दू में बात नहीं कर सकती है, आपको समझ नहीं आएगी, इस वजह से मैं बताती हूँ कि क्या क्या हुआ है। इसके बाद देखो जिस तरह से कल समाविया को इसने किया कि उसको प्रेशराइज करके उसको रट्टू तोते की तरह सारा कुछ रटा के इसने बाहर खेतों में भेजा, समाविया तुम ये करो। अब जिस तरह से समाविया का सांस फूला हुआ था, जिस तरह वो बच्ची डरी से भी हुई थी और वो बातें कर रही थी,
حالانکہ وہ ولاگس بناتی ہوتی ہے، اپنی بھی وہ ویڈیوز بناتی تھی، اس کو میں کانفیڈنس ہے، لیکن کل جس طرح سے وہ وداؤٹ کانفیڈنس سے بات کر رہی تھی، آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا کہ بچی کے پیچھے کس کا ہاتھ ہے، بچی کو یہ باتیں بولنے کے لیے کون مجبور کر رہا ہے۔ تو آپ لوگ سب کچھ سمجھ چکے ہوں گے کیونکہ سبھی سمجھدار ہیں ماشاءاللہ سے ہمارے ویور۔ اس کے بعد اب میں بات کرتی ہوں سونیا کی، کیونکہ میں نے کتنی بار بولا ہے کہ نہ ہی ہماری کسی سے دشمنی ہے اور نہ ہی ہماری کسی سے دوستی ہے، ہم ان کے بھی سبسکرائبر ہیں جس طرح آپ لوگوں کے سبسکرائبر ہیں، تو ان کی ویڈیوز بھی دیکھتے ہیں ہم لوگ۔ تو ایک ہمیں نہ ہی یہاں پہ وسیم کی کوئی بھی حمایت کے لیے بول رہی ہوں، نہ ہی میں سونیا کی برائی کے لیے بول رہی ہوں۔ کچھ لوگ آگے ہمیں یہ بات کہتے ہیں، لیکن دیکھیں اسلامی نقطہ نظر سے دیکھیں کہ ایک بیوی جب اپنے شوہر کے نکاح میں ہوتی ہے، اللہ پاک نے یہ فرمایا تھا کہ اگر میری بات سجدے کا میں حکم دیتا کہ میری بات کسی کو سجدہ کرو تو عورت اپنے خاوند کو سجدہ کرے گی۔ اب سونیا اپنے شوہر کے نکاح میں ہوتے ہوئے ٹھیک ہے تم اس سے طلاق لینا چاہتی ہو، انشاءاللہ تم کچھ بھی کرنا چاہتی ہو، یہ باتیں بھی آگے چل کر ساری آپ لوگوں کے سامنے ہونے والی ہیں۔ تو جو بات میں اب کر رہی ہوں نا، وہ میں سونیا کی زبانی ہی کر رہی ہوں کہ سونیا کہتی ہے میں نے اس سے طلاق لینی، اب میں اس کے ساتھ نہیں رہنا۔ تو اب تمہاری ابھی تک طلاق نہیں ہوئی ہے، تم نے وہاں پہ خلا کا کیس کیا ہوا ہے، جب تمہاری طلاق ہوگی اور تم اس کے ساتھ ختم کر دو اپنا سارا رشتے، تب یہ بندہ تمہارے لیے ہو جائے گا، پر غیر محرم ہو جائے گا، تمہارا اس کے ساتھ کوئی رشتہ نہیں رہے گا۔ تب تم اس کو اگر کچھ ایسا بولتی ہو، کتا بولتی ہو، بلا بولتی ہو، جو بھی بولتی ہو نا، تو تمہیں لوگ کچھ نہیں کہیں گے، کیونکہ پھر یہ تمہارا کزن رہ جائے گا، تمہارا ہسبینڈ ختم ہو جائے گا۔ تو اب تم اس کے نکاح میں رہتے ہوئے جو بات تم نے بولی، تم نے تو بہت ہی بڑے بول بولے، لوگوں کے سامنے تم نے یہ کہا، اور لوگوں کی نظر میں، اپنے سبسکرائبر کی نظر میں تم بہت ہی مہان ہوگی کہ سونیا نے یہ بولا، سونیا نے یہ اپنے ہسبینڈ کو کہہ دیا کہ میں اس کے ساتھ نہیں رہنا چاہتی، اور میں کتے بلے ہمارے گھر میں آ جاتے ہیں۔ ابو آپ لوگ ایسا کیا کریں، جب نماز آپ پڑھ کے آتے ہیں تو آپ گیٹ کو بند کر دیا کریں، تمہارے ابو کہاں نماز پڑھتے ہیں۔ جب صبح تم نے اپنی مارننگ روٹین شیئر کی تھی، تمہاری ماں بھی سوئی تھی، تمہارے ابو بھی سوئے پڑے تھے۔ کوئی اگر نماز پڑھتے ہوتے نا تو انسان جو ہوتا ہے نا، بڑا گھر کے بزرگ ہوتے ہیں نا، وہ پھر سوتے نہیں ہیں، وہ پھر اٹھ کے اپنے اپنے کاموں میں لگ جاتے ہیں، تو تمہارے ابو سوئے ہوئے تھے۔ اس کے بعد سونیا وسیم اگر تمہارے گھر آیا تھا تو تم نے بولا کہ وہ باہر سے تصویر بنا کے چلا گیا، گیٹ کے باہر آیا۔ تمہارا گیٹ کیوں رات کو کھلا ہوا تھا؟ ہم لوگ بھی ولیج میں رہتے ہیں، ہم تو باقاعدہ اپنے سارے دروازے وغیرہ بند کر کے، لاک کر کے، تالے وغیرہ لگا کے، تو جو بڑے گیٹ ہوتا ہے تو ہم لوگ سوتے ہیں، کیونکہ کسی بھی انسان بھروسہ نہیں کر سکتا ہے، کیونکہ آج کل ڈکیتیاں کا دور ہے، ہر کوئی اسی طرح سے کر رہا ہے۔ دوسرا کہ تم نے جب پہلے بولا تھا کہ ہم لوگ گھر کی دیواریں اسی وجہ سے کروا رہے ہیں، تم نے روتے ہوئے لوگوں کو بتایا تھا کہ مجھے ان لوگوں سے جان کا بہت ہی زیادہ خطرہ ہے اور ہم لوگوں نے دیواریں اونچی کروانی ہیں۔ پھر جب تمہارے پاس امداد آ گئی تو امریکہ کی UK والی آنٹیوں نے سیکورٹی گارڈ رکھ دی تمہیں، جو ہر وقت رات کو گن اٹھائے ہوئے آپ لوگوں کی گھر کی حفاظت کرتے ہیں۔ پھر تم لوگ گیٹ کھلا چھوڑ کر کس طرح آرام سے ساری سکون سے سو سکتی ہو؟ تمہاری ماں بوڑھی ہے لیکن تم جوان ہو، تم سماوے جوان ہے، ایمن بھی کوئی اتنی چھوٹی بچی نہیں ہے اور نہ ہی لائبہ چھوٹی بچی ہے، جوان ہوتی بچیوں کا گھر ہے، اور ایک تمہارا باپ بھی کچھ دماغ رکھتا ہے، بھائی تمہارا غریب تو اتنا کام جگہ ہی نہیں ہے۔ تو پھر آپ لوگ جب اتنی قیمتی چیزیں آپ کے پاس ہیں، عزت سب سے قیمتی چیز ہوتی ہے، روپے پیسے سے بھی زیادہ ہوتی ہے نا اپنی بیٹیوں کی عزت، تو کس طرح آپ لوگ آرام سے سو سکتے ہو؟ وہ تمہارے گھر آیا، فیروزہ کی بھی آواز آ رہی تھی رات کو، فیروزہ بھی تھی اور تمہارا اس کا وہ عمرانیہ بھی تھا اور تمہارا وسیمیہ بھی، یتیمیہ بھی تھا ساتھ، وہ تم لوگوں کے گھر آئے تھے، اور گھر آ کے اسی وجہ سے وہ گھر کے گئے تھے، اندر گاڑی بھی ان کی آئی تھی، اور پھر انہوں نے نا جب گاڑی باہر نکالی تو دروازہ گیٹ کھلا ہوا تھا، اور وہ بھی تمہارا ہی ہسبینڈ ہے، تمہارا ہی کزن ہے، جس طرح تم کہہ رہی تھی روتے ہوئے اب بس کر دو بس کر دو، اسی طرح اس نے بھی بڑی خوشی کے ساتھ یہ ویڈیو بنائی کہ اب تو ہماری صلح ہو جائے گی۔ ہم لوگ تو آ گئے اور اس وجہ سے خوشی میں اس کا دماغ آسمان
وہاں تک پہنچ گیا اور اس نے بھی وہ سین کٹ کرنے کی بالکل ضرورت محسوس نہ سمجھی کہ رات کو آدھی رات کو گیٹ کیوں کھلا ہوا ہے۔ آپ جا کے ان کی ویڈیو میں دیکھیں کہ فیروزہ کی بھی آواز آ رہی ہے اور ان کا سارا دروازہ بھی کھلا ہوا ہے۔ اگر آپ لوگ ساتھ نہیں رہنا چاہتے تو آپ لوگ ایک دوسرے کو وہ طلاق تمہیں دے کر فارغ کیوں نہیں کرتا؟ کل ان کے گھر کوئی مہمان بھی نہیں تھے، یہ میں شام کو ویڈیو میں بتاؤں گی۔ اسی کے ساتھ چل جاتی ہوں، اللہ حافظ۔